बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अमीन यूसुफज़ई। आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। और बनो अमन मार्च के हवाले से कुछ अहम तरीन और एक्सक्लूसिव डिटेल्स है, अहम तरीन ख़बरें सामने आई है। लिहाजा ये वीडियो आपको पूरी एंड तक देखना बहुत ज़रूरी है। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि पूरी तफसील से आप आगाह हो सके कि बेसिकली बनो अमन मार्च के हवाले से अब तक क्या डेवलपमेंट्स हो चुकी है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि बनो की जो अमन मार्च है वो अभी तक जारी है और इसमें एक मुज़ाकिराती कमेटी भी बनाई गई है। 45 रुकनी कमेटी है। मुख्तलिफ़ तबक़ों से, मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले इंटेलेक्चुअल शख्सियात इस कमेटी का हिस्सा है। और ये कमेटी इसलिए बनाई गई है कि ये कोर कमांडर पेशावर से भी मुलाकात करवाएंगे और ये जो बनो के हालात है या बनो में जो मुजाहिरीन ने धरना शुरू किया है, इस हवाले से उनकी मसाइल के हवाले से बातचीत करेंगे। अभी बनो के जो मुजाहिरीन है, जो अमन मार्च शुरू हो चुका है, 2 दिन से लगातार ये धरना जो है वो अभी तक जारी है। इन्होंने रियासती इदारों को और ख़ासकर इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तानी फ़ौज को 16 अहम मुतालिबात भी रखे हैं। अगर आप हमारे इन मुतालिबात को मानेंगे नहीं तब तक हम ये धरना, ये मार्च जो है ये जारी रखेंगे। तो मैं आता हूँ इन 16 अहम मुतालिबात और शराइत की तरफ के कौन कौन से मुतालिबात लोगों ने फ़ौज के सामने रखे हैं। बहुत ही ज़रूरी है, इसकी तफसील मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। सबसे पहला मुतालिबा ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से है। बनो के जो लोग हैं, जितने भी पश्तून हैं, सब का सब ये कह रहे हैं, उनका सिर्फ़ और सिर्फ ये डिमांड है कि हम अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन जो है किसी भी सूरत कबूल नहीं करेंगे, इन्हें हम मानने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा फ़ौज अज़्म इस्तेहकाम को ख़त्म किया जाए, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन को ख़त्म किया जाए। और दूसरा जो मुतालिबा है, ऑपरेशन अगर होता भी है इन इलाक़ों में तो काउंटर टेररिज्म में आपको बताता चलो कि दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ काउंटर टेररिज्म CTD एक इदारा है पाकिस्तान का। उनका काम ये है कि मुल्क के अंदर जो दहशतगर्द काम करेगी, जो एक्टिविटीज़ करेगी, उनके ख़िलाफ़ वो कार्रवाई करेगी। तो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को पूरी तरह से इख्तियार दिया जाए और ये चीज़ें वो करेगी, दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ वो जो है अपना अमल जो है वो करेंगे। इसके अलावा तीसरा मुतालबा ये है कि ग़ुलाम ख़ान सरहद जो है इसको भी आज़ाद किया जाए और पाक अफ़गान के जितने भी सरहदात के आसपास जो इलाके हैं, जो वहाँ पर ट्रेडिंग और कारोबारी रास्ते हैं, वहाँ पर अफ़गानिस्तान से लोग यहाँ पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा तक आते हैं, तिजारत करवाते, ट्रेडिंग करते। और इसी तरह यहाँ से अफ़गानिस्तान के पास भी ये कुछ ताजिर लोग जाते हैं, तिजारत करवाते हैं। तो ये जो इलाके हैं, ये जो रास्ते हैं, ये भी यानी पाक अफ़गान सरहद को भी तिजारत के लिए पूरी तरह से खोला जाए। ये तीसरा मुतालिबा है। और मुकामी नंबर 4 मुतालिबा जो है वो बहुत ही अहम है। यानी हमारे मुल्क में, ख़ासकर हमारे खैबर पख्तूनख्वा में जितने भी हमारा जो मुकामी वसाइल है, इस पर मुकामी लोगों को इख्तियार दिया जाए। यानी इससे जो भी फ़ायदा, जो भी बेनिफिट्स है वो मुकामी लोगों को देना चाहिए। यानी इन वसाइल पर हमारा इख्तियार होना चाहिए। और पांचवा मुतालबा ये है कि लापता अफराद को रिहा किया जाए, उनको अदालतों में पेश करे कि किस वजह से इन लोगों को लापता किया गया है और क्यों इसको अदालत में पेश नहीं किया जाता है। अगर उनमें कुछ लोग मुजरिम हैं तो उनको अदालत के कानून के ज़रिए सज़ा भी दी जाए। अगर नहीं है और किसी ने इसके साथ ज़्यादती की है तो फिर उन मुजरिमों को, उन गुनहगारों को भी कानून के कटहरे में लाया जाए। नंबर 6 मुतालिबा ये है कि गुड और बेड तालिबान के ठिकानों को पूरी तरह से खैबर पख्तूनख्वा में ख़त्म करना चाहिए।
اور بنوں کے لوگوں کا ڈیمانڈ بس یہی ہے کہ ہم گڈ اور بیڈ طالبان کسی بھی صورت اپنے علاقوں میں ان کے ٹھکانوں کو ان کا رہنا سہنا کسی بھی صورت برداشت نہیں کر سکیں گے۔ نمبر 7واں مطالبہ یہ ہے کہ جمعہ خان روڈ اور درماشل روڈ کو بھی کھولا جائے ٹریفک کے لیے، یہ بھی ضروری ہے۔ اور 8واں مطالبہ یہ ہے کہ مقامی پولیس کو وسائل بھی دیا جائے، انہیں رات کے اوقات میں ان پر جو پیٹرول کی پابندی لگائی گئی ہے کہ رات میں آپ کو شاید معلوم ہوا ہوگا کہ بنوں کے علاقے میں جتنے بھی پولیس حضرات ہیں انہیں رات کے وقت ان پر گشت کرنے کی پابندی لگائی گئی ہے، رات میں انہیں گشت کرنے کی کوئی اجازت نہیں دی جاتی ہے، اور یہ بھی فوج کی طرف سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ تو فوج کو چاہیے کہ بنوں کے جو مقامی پولیس ہے انہیں پیٹرول کی وسائل بھی دی جائے اور گشت کرنے کی رات میں پولیس کو اجازت دی جائے، تاکہ علاقے میں جو بھی کوئی غلط ایکٹیویٹی ہو رہی ہوگی ان کے خلاف وہ اپنی کارروائی کر سکے۔ اس کے علاوہ 9واں مطالبہ مدارس اور گھروں پر بلا وجہ جو چاپے ہو رہے ہیں، چاپے لگائے جا رہے ہیں، یہ بند کرنا چاہیے۔ مساجدوں اور گھروں پر جو سیکیورٹی فورسز چاپے لگا کر وہاں لوگوں کی تلاشی کے لیے آ رہے ہیں، تو یہ سلسلہ بھی فوری طور پر بند کرنا چاہیے، یہ بند کیا جائے۔ یہ لوگوں کا 9واں مطالبہ ہے بنوں کی عوام کا۔ اور 10واں مطالبہ یہ ہے کہ جو پولیس اہلکار دہشت گردی کے واقعات میں زخمی ہو جاتے ہیں ان کی علاج معالجہ عام ہسپتالوں کی بجائے ان ہسپتالوں میں کرائی جائے جہاں پاک فوج کی جوانوں کی طبی سہولیات مہیا کی جاتی ہے۔ یعنی جن ہسپتالوں میں ہمارے پاک فوج کے جو جوان جو جہاں پر بھی انہیں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے، کوئی بیماری آتی ہے اور وہ زخمی ہو جاتے ہیں کسی مسئلے میں، تو ان ہسپتالوں میں جو کہ سب سے ایکسپینسو ہاسپٹلس ہے اور سب سے اعلیٰ درجے کے ڈاکٹرز ان ہاسپٹل میں کام کر رہے ہوتے ہیں۔ جو ہمارے بنوں کے جو پولیس حضرات ہیں، عام عوام کا یہ کہنا ہے، یہ مطالبہ ہے کہ ان ہسپتالوں میں، ان ایکسپینسو ہسپتالوں میں ہمارے پولیس حضرات کا علاج معالجہ کی جو سہولت ہے وہ بھی پولیس کو دی جائے، کیونکہ یہ بھی وطن کی حفاظت کے لیے، وطن کی تحفظ کے لیے کام کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، اور یہ بھی اس ملک کے جوان ہے، لہٰذا انہیں یہ سہولیات جو ہے وہ ضرور مہیا کی جائے۔ 11 نمبر جو مطالبہ ہے وہ طالبان کی عسکری لوگوں کی گشت کے حوالے سے ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بنوں کے آس پاس جو علاقے ہیں وہاں پر طالبان یعنی عسکری لوگ وہاں رات کے اوقات اور مختلف ٹائم وہاں گشت کر رہے ہیں، تو پولیس کو پوری طرح سے یہ اختیار دینا چاہیے کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اور 12 نمبر مطالبہ جو ہے وہ 15 جولائی اور 19 جولائی کو جو کچھ ہوا ہے، عام شہریوں کو جس طرح سے نشانہ بنایا گیا ہے، ان کی جوڈیشل انکوائری کی جائے اور گناہگاروں اور جو مجرم لوگ ہیں ان کو قانون کے کٹہرے میں لائے جائے، ان کے خلاف جو ہے قانونی کارروائی کی جائے اور انہیں سزا بھی دی جائے۔ 13 نمبر مطالبہ یہ ہے کہ انٹرنیٹ سروس بحالی کا مطالبہ ہے، اور یہ تقریباً مانا گیا ہے۔ اب تک بنوں میں انٹرنیٹ سروس پوری طرح سے بند تھا، لیکن ابھی انٹرنیٹ سروس کو بحال کیا گیا ہے، اور یہ مطالبہ وہاں کے مقامی لوگوں کے مانا گیا ہے۔ 14 نمبر مطالبہ یہ ہے کہ بیٹ طالبان کے خلاف کارروائی کرنے کی اختیار پولیس کو دی جائے، یعنی وہاں طالبان جو بھی کچھ کر رہے ہیں ہماری پولیس کو پوری طرح سے یہ اختیار دیا جائے کہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کر سکے۔ 15 نمبر مطالبہ یہ ہے کہ جو یہاں پر ابھی جو میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے 45 رکنی مذاکراتی کمیٹی بنائی گئی، تو جو یہ 45 رکنی شخصیات پر یہ جو مشتمل کمیٹی ہے ان کو بھی کسی بھی صورت میں ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا، یعنی ان کے خلاف کوئی قدم، کوئی ایکشن نہیں لیا جائے گا، اور ان کا جو تحفظ ہے وہ بھی یقینی بنایا جائے گا۔ 16 نمبر یعنی 16 نمبر اور آخری مطالبہ لوگوں کا یہ ہے کہ پولیس کو عام جرائم میں جو ملوث لوگ یہاں پر شامل ہے، جو عام جرائم لوگ کروا رہے ہیں، پولیس کو ان کی بھی پوری طرح سے یہ اختیار دی جائے کہ ان ظالموں کے خلاف پوری طرح سے قانون کے تحت کارروائی کی جائے اور ان کو نشانی عبرت بنا سکے۔ تو یہ اس وقت کی
بنو واقعہ کی بنو امن مارچ کی، اور وہاں پہ جو کچھ ڈیولپمنٹس ہو چکے یہ اس حوالے سے کچھ اہم ترین تفصیلات تھی۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہم ٹائم ٹو ٹائم اتھینٹک نیوز آپ کے سامنے لے کر آ رہے ہیں، آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، لہٰذا آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے آل بٹن کو بھی آن کیجیے تاکہ مزید خبروں کی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔